امام ابو یوسف کو کس مشہور عباسی خلیفہ نے چیف جسٹس مقرر کیا؟ امام ابو یوسف کو کس مشہور عباسی خلیفہ نے قاضی القضا مقرر کیا؟ ہارون الرشید نے۔ ہارون الرشید۔ اچھا، ہم نے کل بھی پڑھا تھا کہ حضرت علی کی جو بک ہے اس کو ہم کہتے ہیں نہج البلاغہ۔ آپ کو پتہ ہے کہ شاہ ولی اللہ نے بھی ایک بک لکھی ہے، ان کی بک کا نام کیا ہے؟ شاہ ولی اللہ نے بھی بک لکھی ہے، شاہ ولی اللہ کی بک کا نام کیا ہے؟ شاہ ولی اللہ کی بک کا نام ہے حجت اللہ بالغہ۔ حجت اللہ البالغہ۔ بر صغیر کے کون سے مشہور مذہبی عالم ماہر معاشیات بھی تھے؟ Famous religious personality of subcontinent was also expert in economics. شاہ ولی اللہ۔ شاہ ولی اللہ۔ اچھا، آپ کو پتا ہے مسلمان مرد کو کتنی چادروں میں کفن دیا جاتا ہے؟ مسلمان مرد کو کتنی چادروں میں کفن دیا جاتا ہے؟ مسلمان مرد کو 3 چادروں میں کفن دیا جاتا ہے، اور مسلم وومن کو؟ مسلمان مرد کو کتنی چادروں میں کفن دیا جاتا ہے؟ مسلمان مرد کو 3 چادروں میں، اور مسلمان عورت کو 5 چادروں میں، ان 5 شیٹس۔ جی، مسلمان عورت کو 5 چادروں میں کفن دیا جاتا ہے۔ اسلامی ریاست میں رہنے والی اقلیتوں کو کیا کہا جاتا ہے؟ اسلامی ریاست میں رہنے والی اقلیتوں کو کیا کہا جاتا ہے؟ اسلامی ریاست میں رہنے والی اقلیتوں کو کہا جاتا ہے ذمی۔ اسلامی ریاست میں رہنے والی اقلیتوں کو کہا جاتا ہے ذمی۔ مدینہ میں 3 یہودی قبائل تھے۔ جب پیغمبر نے ریاست مدینہ قائم کی تو مدینہ کے اندر
तीन यहूदी कबाइल थे, क्या आपको उन तीन यहूदी कबीलों के नाम आते हैं? बनु नजीर, बनु कैनका और बनु कुरैजा। तीन यहूदी कबीले थे जो हिजरत के वक्त मदीना में आबाद थे। बनु नजीर, बनु कैनका और बनु कुरैजा। बिल्कुल ठीक है, बनु नुसैर, बनु कैनका और बनु कुरैजा। अच्छा, इस्लामिक क्वाइनेज का स्टार्ट किसने किया? मतलब इस्लामी सिक्के, इस्लामी करेंसी किसने स्टार्ट की? अब्दुल मलिक बिन मरवान। अब्दुल मलिक बिन मरवान। अब्दुल मलिक बिन मरवान उमवी खलीफा था। इसने सबसे पहले इस्लामिक करेंसी की बुनियाद रखी। आपको पता है मुस्लिम एलेक्जेंडर किसका लकब है? मुस्लिम एलेक्जेंडर। मुस्लिम एलेक्जेंडर उकबा बिन नाफे को कहते हैं। मुस्लिम एलेक्जेंडर उकबा बिन नाफे को कहते हैं। उमैयद कैलिफेट जिसकी बुनियाद हजरत अमीर मुआविया ने रखी थी, इट लास्टेड फॉर हाउ मैनी ईयर्स? उमैयद डायनेस्टी जिसकी बुनियाद हजरत अमीर मुआविया ने रखी थी, तो ये 90 ईयर्स, 90 साल तक कायम रही। आपको पता है कि सिंध और स्पेन किस मशहूर मुसलमान हुक्मरान के दौर में फतह हुए हैं? सिंध एंड स्पेन बोथ वर कंकर्ड ड्यूरिंग द रेन ऑफ Sindh and Spain both were conquered during the reign of Walid bin Abdul Malik. Walid bin Abdul Malik.
वलीद बिन अब्दुल मलिक। मुसलमान एक बड़ा फेमस मुस्लिम हिस्टोरियन, फिलोसोफर और सोशियोलॉजिस्ट था। उसका नाम था अब्दुर रहमान इब्ने खल्दून। अब्दुर रहमान इब्ने खल्दून कहाँ पैदा हुआ? ही वॉज born in, अब्दुर रहमान इब्ने खल्दून was born in ट्यूनिस। Which city was called Queen of the Cities? Which city, which city was called Queen of the Cities? इसे अरेबिक में कहते थे अरूसुल बिलाद। अरूसुल बिलाद। अरूसुल बिलाद को कहते थे क्वीन ऑफ द सिटीज। और ये कहा जाता था कुर्तबा, कार्डोवा को। कॉन्स्टेंटिनोपल। कॉन्स्टेंटिनोपल उर्दू में कहते हैं कुस्तुनतुनिया। कॉन्स्टेंटिनोपल was captured by, कुस्तुनतुनिया का फातेह कौन है? कॉन्स्टेंटिनोपल का। और इसका मौजूदा नाम वाकई इस्तंबुल है। तो इसे किसने फतह किया था? सुल्तान मोहम्मद फातेह। सुल्तान मोहम्मद द कंकरर। अच्छा, फॉल ऑफ बगदाद कब हुआ है? डू यू नो द ईयर? किस साल हुआ था फॉल ऑफ बगदाद? फॉल ऑफ बगदाद हुआ था 1258 में, 1258 में। और आपको पता है कि सरेंडर ऑफ ग्रेनाडा, सरेंडर ऑफ ग्रेनाडा टुक प्लेस इन, सरेंडर ऑफ ग्रेनाडा टुक प्लेस इन 1492, यानी कि 1492 में मुसलमानों को स्पेन से बाहर निकाल दिया गया। अच्छा, आपको पता है ना कि फातेह स्पेन कहा जाता है तारिक बिन जियाद को? ऐसे ही है ना? फातेह स्पेन है तारिक बिन जियाद। तो जब मुसलमानों ने स्पेन को फतह कर लिया, वो वाज द फर्स्ट गवर्नर ऑफ स्पेन। who was the first Muslim governor of Spain? The first Muslim governor of Spain was Abdul Aziz. Abdul Aziz.
अच्छा, व्हेन अरेबिक लैंग्वेज वाज मेड ऑफिशियल लैंग्वेज, किस मुस्लिम हुक्मरान के दौर में अरबी को सरकारी जबान बनाया गया? अनुषा, देखिए सिंध फतह हुआ है 712 में, और स्पेन उससे एक साल पहले 711 में फतह हुआ। सिंपल सी बात। सिंध 712 में, स्पेन 711 में। और मैं आपसे पूछ रहा था कि किस मुस्लिम हुक्मरान ने अरेबिक को सरकारी जबान बनाया? अब्दुल मलिक बिन मरवान ने। अच्छा, पहले उमवी हुक्मरान जिन्होंने उमवी सल्तनत की बुनियाद रखी, वो हजरत अमीर मुआविया थे। क्या आपको पता है हु वाज द लास्ट उमय्यद रूलर? हु वाज द लास्ट उमय्यद रूलर? आखिरी उमवी हुक्मरान, उसका नाम था मरवान द सेकंड। मरवान दोम। मरवान द सेकंड। आपको पता है कि खिलाफत अब्बासिया की बुनियाद किस हुक्मरान ने रखी? अब्बासिड डायनेस्टी वाज established by अबुल अब्बास अल सफ़ा। अबुल अब्बास अल सफ़ा। अबुल अब्बास अल सफ़ा ने अब्बासिड डायनेस्टी की बुनियाद रखी। और आपको पता है कि आखिरी अब्बासी हुक्मरान कौन था? आखिरी अब्बासी हुक्मरान था मुस्तासिम बिल्ला। लास्ट अब्बासिड रूलर वाज मुस्तासिम बिल्ला। एक बड़ा फेमस मुस्लिम एक बड़े फेमस मुस्लिम जो है वो हुक्मरान गुजरे हैं, उनका नाम था सलाउद्दीन अयूबी। डू यू नो द रियल नेम ऑफ सलाउद्दीन अयूबी वाज? द रियल नेम ऑफ सलाउद्दीन अयूबी वाज यूसुफ। भाई क्यों आप लोग डिप्रेस फील कर रहे हैं? डिप्रेस होने की तो कोई जरूरत ही नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हम कर चुके हैं। और अब तो आप देखें कि जो रैंडम किस्म के एमसीक्यूज हैं, जो डिफरेंट पोस्टों के लिए भी आते रहते हैं, हम वो भी कवर कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह ताला होप फॉर द बेस्ट।
ایم پی ٹی سے کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ 66 مارکس لیں یا 199 لے لیں, ہم نے صرف ایم پی ٹی کو پاس ہی تو کرنا ہے اینول ایگزام کے لیے, تو کوئی اس میں پریشانی کی بات نہیں ہے. اچھا, ایک بڑا فیمس مسلم سائنٹسٹ ہے, دا فیمس مسلم سائنٹسٹ محمد بن موسیٰ الخوارزمی is famous for his work. محمد بن موسیٰ الخوارزمی کس وجہ سے مشہور تھے؟ محمد بن موسیٰ الخوارزمی was famous because of algebra. مسلم فادر آف کیمسٹری کس سائنٹسٹ کو کہا جاتا ہے؟ In Islamic world, father of chemistry is called جابر بن حیان کو. گڈ. جابر بن حیان کو. اچھا, اسی طرح فادر آف ماڈرن آپٹکس یا اسی طرح مسلم سائنٹسٹ آف فزکس, یہ کسے کہا جاتا ہے؟ فادر آف آپٹکس یا فیمس مسلم سائنٹسٹ آف فزکس؟ ابن الہیشم. ابن الہیشم کو. اور دنیا میں سب سے پہلے پن ہول کیمرا, فرسٹ پن ہول کیمرا واز میڈ بائی, فرسٹ پن ہول کیمرا واز میڈ بائی ابن الہیشم. اچھا, سلفیورک ایسڈ واز ڈسکورڈ بائی, sulfuric acid was discovered by sulfuric acid was discovered by جابر بن حیان. جابر بن حیان. The famous Jalali calendar was made by, famous Jalali calendar was made by Umar Khayyam. Umar Khayyam. Who was expert in geography, cartography, جیوگرافی اور کارٹوگرافی میں کون سا مسلم سائنٹسٹ جو ہے وہ بڑا مشہور تھا؟ الادریسی. الادریسی.
الادریسی کے بارے میں مشہور ہے کہ دنیا کا سب سے پہلا 360 ڈگری میپ بھی اسی نے بنایا تھا، الادریسی۔ الادریسی۔ الادریسی نے پہلا 360 ڈگری میپ بھی بنایا تھا۔ اچھا، ایک بڑی فیمس بک ہے، اس کا نام ہے کتاب القانون۔ کتاب القانون کس کی تصنیف ہے؟ کتاب القانون۔ کتاب القانون is the famous book of بو علی سینا، is the famous book of بو علی سینا۔ کتاب الہند، کتاب الہند کس کی بک ہے؟ کتاب الہند، کتاب الہند is the book of، کتاب الہند is the book of ابو ریحان البیرونی، ابو ریحان البیرونی۔ اچھا، البیرونی کس مسلم حکمران کے دور میں سب کانٹیننٹ آیا؟ البیرونی سلطان محمود غزنوی کے دور میں سب کانٹیننٹ آیا۔ سلطان محمود غزنوی کے دور میں۔ مسلم scientist Al-Jahiz was famous in، Muslim scientist Al-Jahiz was famous in the field of zoology، in the field of zoology۔ Al-Jahiz Muslim scientist was famous in the field of zoology۔ ایک بک ہے، اس کا نام ہے قانون المسودی، بک کا نام ہے قانون المسودی۔ یہ کس کی بک ہے؟ قانون المسودی is the book of البیرونی۔ قانون المسودی is the book of البیرونی۔
اچھا اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتا ہے کہ ابو علی سینا ایک بڑے فیمس مسلم سائنٹسٹ تھے. یہ کس فیلڈ میں ایکسپرٹ تھے؟ ہی واز ایکسپرٹ ان دا فیلڈ آف میڈیکل سائنس. He was expert in the field of medical sciences. دیکھیں اسلامک اسٹڈیز کا تو آپ کو پتہ ہے 20 مارکس کا پورشن ہے. تو میں نے آپ کو ابھی بھی بتایا کہ اس میں پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہے. آپ 66 لے لیں یا 199 لے لیں، آپ سارے محمود و ایاز برابر ہیں. آپ نے ایم پی ٹی کو پاس کرنا ہے صرف اینول ایگزام دینے کے لیے. تو میں بہت سارے لوگوں کے کمنٹس دیکھ رہا ہوں، وہ پریشان ہے، کوئی ڈپریس ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے. تو آپ لوگ کیوں پریشان ہیں؟ یہ کوئی اتنی ایکسپیکٹڈ بات تو نہیں ہے. ہم کلاسز بھی لے رہے ہیں. میں نے آپ کو کہا تھا نا تھوڑے تھوڑے خود سے بھی پڑھ لیں، تو اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. اسلامیہ کا تو صرف ہے بھی 20 مارکس کا پورشن. آپ باقی میتھمیٹکس کی اور باقی چیزوں کی پریکٹس کریں. اچھا یار. اس بیچارے کا دکھ تو کچھ زیادہ ہی لگ رہا ہے. اچھا جی. اچھا یہ جو سن واچ ہے، سن واچ، یہ کس مسلم سائنٹسٹ نے انوینٹ کی تھی؟ سن واچ واز انوینٹڈ بائی، یہ ویسے ایم سی کیو آ چکا ہے. تو سن واچ واز انوینٹڈ بائی الفارابی. ابن رشد واز دا فیمس philosopher آف اسپین. ابن رشد was the famous philosopher of Spain. Heat waves, heat waves was discovered by heat waves, heat waves was discovered by الہوزن. آپ ذرا یہ نام نوٹ کر لیں، ALLHOZEN، الہوزن. Heat waves was discovered by الہوزن. کتاب الحیوانات is the famous book of کتاب
हैवानात is the famous book of Kitabul Hayvanat is the famous book of Al-Farabi. Kitabul Hayvanat is the famous book of Al-Farabi. Name the Muslim scientist who first observed the circulatory system in body. Name the Muslim scientist who first observed the circulatory system in body. मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, आप अगर रेलेवेंट क्वेश्चन पूछ लें तो आपकी मेहरबानी है। इर्रेलेवेंट चीज़ें या जिसका हमारे पेपर से, हमारे एग्ज़ाम से कोई ताल्लुक नहीं है, मेहरबानी करें ना आप कमेंट सेक्शन में पूछें, ना मुझे बोलने पे मजबूर करें। आपने देखा है मैं वैसे भी वो एमसीक्यूज़ आपको करवा रहा हूँ, जो रैंडम से आते हैं और जो इंतहाई डिफ़िकल्ट किस्म की हैं, क्योंकि बस ये कलमा, नमाज़, हज, ज़कात के एमसीक्यूज़ हमने बहुत पढ़ लिए हैं। अब मैं आपको कुछ ऐसे करवाना चाह रहा हूँ जो ट्रेंड से हटकर आते हैं। आपने देखा है जो हमारे एमपीटी के साथ-साथ एफआईए या एएसएफ के एग्ज़ाम्स में भी आते हैं, तो कोशिश करें कि आप इनको समझ लें। क्या ख़्याल है? बजाए इसके कि हम इधर-उधर की फ़ज़ूल बेसलेस बातें करते रहें, बल्कि मुझे एम्बैरेसमेंट होती है अगर आप इस किस्म की बातें यहाँ कमेंट सेक्शन में लिखते हैं। आप माशाल्लाह सारे मैच्योर स्टूडेंट हैं। आपने जो करना है करें, लेकिन इस तरह से ना करें। अच्छा, मैं आपको बता रहा था किस मुस्लिम साइंटिस्ट ने सर्कुलेटरी सिस्टम को ह्यूमन बॉडी में ऑब्जर्व किया था? उनका नाम है अब्बू नफीस। अब्बू नफीस। एक बड़े फेमस मुस्लिम साइंटिस्ट थे नसीरुद्दीन तूसी। तो नसीरुद्दीन तूसी किस फेमस रूलर के दौर में थे? नसीरुद्दीन तूसी was in the court of हलाकू खान। नसीरुद्दीन तुसी हलाकू खान के दरबार में होते थे। अच्छा जी।
اس کے بعد ہم دیکھ لیتے ہیں تھوڑا سا پولیٹیکل سسٹم کے حوالے سے بھی، اور اسی طرح پھر ہمارے کچھ اور ایم سی کیوز بھی ہیں۔ ایک بڑی فیمس بک ہے، بک کا نام ہے احکام السلطانیہ۔ ریاست کے حوالے سے بک تھی، جس میں اسٹیٹ فنکشننگ آف اسٹیٹ اور کیلف کے حوالے سے بتایا گیا تھا، تو بک کا نام ہے احکام السلطانیہ۔ احکام السلطانیہ is the famous book of الموردی۔ الموردی آپ پول سائنس میں پڑھیں گے بھی ان کے حوالے سے، تو الموردی کی فیمس بک تھی احکام السلطانیہ۔ اچھا، آپ کو پتا ہے کہ فرسٹ مسلم فلاسفر جنہوں نے ایرسٹاٹل کے ورک کو ٹرانسلیٹ کیا، فرسٹ مسلم فلاسفر who translated the work of Aristotle، ان کا نام ہے الفارابی۔ الفارابی نے سب سے پہلے ایرسٹاٹل کے ورک کو عربی میں ٹرانسلیٹ کیا۔ اچھا، اسی طرح ایک اور بڑے فیمس مسلم فلاسفر اسکالر گزرے ہیں، ان کا نام ہے امام غزالی۔ آپ کو پتہ ہے امام غزالی کس مشہور گریک فلاسفر سے انسپائرڈ تھے؟ امام غزالی کس مشہور گریک فلاسفر سے انسپائرڈ تھے؟ پلیٹو سے۔ کیمیائے سعادت، کیمیائے سعادت کس مشہور مسلم فلاسفر کی بک ہے؟ کیمیائے سعادت، کیمیائے سعادت امام غزالی کی بک کا نام ہے۔ کیمیائے سعادت امام غزالی کی بک کا نام ہے۔ Who assumed the title of Amirul Momineen for the very first time? Who assumed the title of Amirul Momineen for the very first time? Who assumed the title of Amirul Momineen for the very first time? امیر المومنین کا لقب سب سے پہلے حضرت عمر فاروق نے استعمال کیا تھا۔ ایک سیرت پاک کی بک ہے، اس کا نام ہے الرحیق المختوم۔ آپ کو پتا ہے الرحیق المختوم کی مصنف کا کیا نام ہے؟ الرحیق المختوم کے رائٹر کا نام ہے مولانا صفی اللہ مبارک پوری۔
آپ کو پتہ ہے وحی کا لفظی معنی کیا ہوتا ہے؟ وحی کا لفظی معنی، وحی کا لفظی معنی پیغام، اشارہ، سائن۔ وحی کا لفظی معنی ہے پیغام، اشارہ۔ صلح حدیبیہ کا دوسرا نام کیا ہے؟ صلح حدیبیہ کا دوسرا نام، صلح حدیبیہ کا دوسرا نام ہے بیعت رضوان۔ بیعت رضوان۔ اچھا آپ کو پتہ ہے نا کہ قرآن پاک تو کمپائل ہوا ہے حضرت ابو بکر صدیق کے دور میں، احادیث کا مجموعہ کس کے دور میں کمپائل ہوا ہے؟ احادیث کا مجموعہ احادیث کا مجموعہ کمپائل ہوا ہے حضرت عمر بن عبد العزیز کے دور میں، حضرت عمر بن عبد العزیز۔ احادیث کا مجموعہ حضرت عمر بن عبد العزیز کے دور میں کمپائل ہوا ہے۔ اچھا آپ کو پتہ ہے قرآن پاک میں کتنی منزلیں ہیں؟ قرآن پاک میں کتنی منزلیں ہیں؟ اچھا یہ ایم سی کیو آپ پھر ٹھیک کر لیں۔ قرآن پاک کمپائل ہوا ہے حضرت ابو بکر صدیق کے دور میں، کنفرم، یہ اب ایم سی کیوز آپ نے بھولنا نہیں ہے۔ قرآن پاک کمپائل ہوا ہے حضرت ابو بکر صدیق کے دور میں، لیکن جامع القرآن کہتے ہیں حضرت عثمان غنی کو، حضرت عثمان غنی کو کہتے ہیں جامع القرآن۔ انہوں نے پوری امت کو ایک قرآن پاک کے اوپر اکٹھا کیا تھا۔ اچھا مسلمانوں میں سب سے پہلا ہاسپٹل بنایا تھا ہارون الرشید نے۔ فرسٹ ہاسپٹل واز میڈ بائی کیلف ہارون الرشید۔ آپ کو پتا ہے کہ اس کا نام کیا تھا؟ فرسٹ مسلم ہاسپٹل کا نام تھا بیمارستان، بیمارستان، بیمارستان۔ جہاد اکبر کس جہاد کو کہا جاتا ہے؟ جہاد اکبر کس جہاد کو کہا جاتا ہے؟ جہاد اکبر جہاد بن نفس کو۔ جہاد بن نفس کو۔
अच्छा, लफ्ज हदीस का मानी क्या है? हम कहते हैं ना कि ये हदीस है। आपको पता है हदीस का मानी क्या है? हदीस का मानी है कन्वर्सेशन या फिर कोई नई बात। हदीस का मानी है गुफ्तगू, कलाम या नई बात। आपको पता है सही है किन दो किताबों के मजमूए को कहा जाता है? सही है किन दो किताबों के मजमूए को कहा जाता है? सही है। सही है किन दो किताबों के मजमूए को कहा जाता है? सही है सही बुखारी और सही मुस्लिम के मजमूए को कहा जाता है। सही बुखारी और सही मुस्लिम के मजमूए को कहा जाता है सही है। और ऐसी हदीस जो इन दोनों किताबों में मिल जाए उसे क्या कहते हैं? ऐसी हदीस जो इन दोनों किताबों में मिल जाए उसे कहते हैं मुत्तफिक अलैह। अच्छा, आपको अनकबूत का मानी पता है क्या है? अनकबूत का मानी क्या है? अनकबूत का मानी है स्पाइडर, मकड़ी। जी, अनकबूत का मानी है स्पाइडर, मकड़ी। मलका सबा का क्या नाम बयान किया गया? कुरान पाक में मलका सबा का क्या नाम बयान किया गया? मलका बिल्कीस। मलका सबा का नाम मलका बिल्कीस था। अच्छा, बगदाद आपको पता है इराक का कैपिटल है। अब्बासी दौर में भी बगदाद को कैपिटल बनाया गया। बगदाद शहर की बुनियाद किसने रखी थी? नेम द कैलिफ वो बिल्ट बगदाद एज द न्यू अब्बासिड कैपिटल। मशहूर अब्बासी खलीफा अल मंसूर ने। अब्बासी खलीफा अल मंसूर ने बगदाद की बुनियाद रखी।
नॉन मुस्लिम्स के ऊपर जो टैक्स इम्पोज किया जाता है इस्लामी रियासत में, नॉन मुस्लिम्स के ऊपर जो टैक्स इम्पोज किया जाता है उसका क्या नाम है? नॉन मुस्लिम्स के ऊपर जो टैक्स इम्पोज किया जाता है उसका नाम है जिजिया। आपको पता है लफ्ज जिहाद का मानी क्या है? लफ्ज जिहाद का मानी होता है कोशिश करना। जिहाद का मानी क्या है? कोशिश करना। आपको पता है हॉली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम की कुनियत क्या थी? कुनियत कहते हैं औलाद के नाम से मुखातिब करना, औलाद के नाम से पुकारना। जैसे इमाम अबू हनीफा, इमाम अबू हनीफा, हजरत अबू बकर। तो आपको पता है पैगंबर की कुनियत क्या थी? पैगंबर की कुनियत क्या थी? पैगंबर की कुनियत थी अबुल कासिम। अबुल कासिम। पैगंबर की कुनियत थी अबुल कासिम। अबुल कासिम। अबुल कासिम पैगंबर की कुनियत है। कुनियत कहते हैं औलाद के नाम से मुखातिब करना, औलाद के नाम से पुकारना। इब्ने बेतार was famous in the field of botany. इब्ने बेतार, इब्ने बेतार was famous in the field of botany. आपको पता है थर्मामीटर किस मुस्लिम साइंटिस्ट ने इन्वेंट किया? The initial thermometer was made by Abu Ali Sina. अबू अली सीना।
अबू अली सीना। आमना, बस अगर इस्लामियत में नंबर लेने हैं और एमसीक्यूज में आएगा, तो आपको पता है ना, हमें अच्छे बच्चों की तरह कहना है यस सर। अच्छा, कुरान पाक की रूह से अल्लाह ताला ने जमीन और आसमान को कितने दिनों में तख्लीक किया? कुरान पाक की रूह से अल्लाह ताला ने जमीन और आसमान को कितने दिनों में तख्लीक किया है? 6 डेज, 6 दिनों में। फर्स्ट मुस्लिम सर्जन वाज फर्स्ट मुस्लिम सर्जन वाज फर्स्ट मुस्लिम सर्जन वाज फर्स्ट मुस्लिम सर्जन वाज अबुल कासिम अल जहरवी। फर्स्ट मुस्लिम सर्जन वाज अबुल कासिम अल जहरवी। अबुल कासिम अल जहरवी। अबुल कासिम अल जहरवी। आपको लफ्ज कुरान का मतलब पता है क्या है? लफ्ज कुरान का मतलब क्या है? लफ्ज कुरान का मतलब है बार बार पढ़ी जाने वाली किताब। बार बार पढ़ी जाने वाली किताब। बार बार पढ़ी जाने वाली किताब। आपको पता है, एक बड़ी फेमस मुस्लिम मुस्लिम पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है इजिप्ट की, उसका नाम है अखवानुल मुस्लिमून। बड़ी फेमस मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन है, उसका नाम है अखवानुल मुस्लिमून। उसके फाउंडर कौन थे? अखवानुल मुस्लिमून के फाउंडर थे हसन अल बन्ना। हसन अल बन्ना। इमाम दारुल हिजरत। इमाम दारुल हिजरत किन का लकब है? इमाम दारुल हिजरत इज द टाइटल ऑफ इमाम मालिक। इमाम मालिक। इमाम दारुल हिजर इज द टाइटल ऑफ इमाम मालिक। पैगंबर ने अपने किस सहाबी के बारे में कहा था कि ये हलाल और हराम के हवाले से बड़े आलिम हैं? पैगंबर ने किस सहाबी के हवाले से कहा था कि ये हलाल और हराम के बड़े आलिम हैं? हजरत मुआज बिन जबल के बारे में।
साहिबीन लफ्ज है साहिबीन। साहिबीन किन दो इमामों का लक़ब है? साहिबीन कहते हैं इमाम अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद को। साहिबीन कहते हैं इमाम अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद को। आपको पता है मुसलमानों की जो ऑर्गेनाइजेशन है ओआईसी, ओआईसी की बुनियाद किस साल रखी गई थी? ओआईसी की बुनियाद किस साल रखी गई थी? ओआईसी की बुनियाद रखी गई थी 1969 में। ओआईसी की बुनियाद 1969 में रखी गई थी। पर्दे के अहकामात, पर्दे के अहकामात किन दो सूरतों में नाजिल हुए हैं? पर्दे के अहकामात सूरह नूर और सूरह अहज़ाब में नाजिल हुए हैं। हज का खुतबा किस मस्जिद में दिया जाता है? खुतबा हज किस मस्जिद में दिया जाता है? खुतबा हज खुतबा हज दिया जाता है मस्जिद निमरा में। खुतबा हज दिया जाता है मस्जिद निमरा में। फेमस मुस्लिम कंट्री बोस्निया किस कॉन्टिनेंट में वाक़ है? फेमस मुस्लिम कंट्री बोस्निया किस कॉन्टिनेंट में है? यूरोप में। अच्छा, आपको पता है किसिंग ऑफ हजर अस्वद इज कॉल्ड, हजर अस्वद को बोसा देना क्या कहलाता है? किसिंग ऑफ हजर अस्वद इज कॉल्ड इस्तेलाम। इस्तेलाम। एक बुक है उसका नाम है स्पिरिट ऑफ इस्लाम। बुक है, बुक का नाम है स्पिरिट ऑफ इस्लाम। आपको पता है कि वो इज द ऑथर ऑफ स्पिरिट ऑफ इस्लाम? स्पिरिट ऑफ इस्लाम, स्पिरिट ऑफ इस्लाम के राइटर हैं सैयद अमीर अली। सैयद अमीर अली। अच्छा, आपको पता है कुरान पाक में सबसे ज्यादा किस पैगंबर का नाम आया है? कुरान पाक में सबसे ज्यादा किस पैगंबर का नाम आया है? कुरान पाक में सबसे ज्यादा हजरत मूसा का जिक्र आया है। कुरान पाक में सबसे ज्यादा हजरत मूसा का जिक्र आया 136 टाइम्स। कुरान पाक में सबसे ज्यादा हजरत मूसा का जिक्र आया है 136 टाइम्स। अच्छा, कुरान पाक की किस सूरत में बिस्मिल्लाह 2 मरतबा आई है?
قرآن پاک کی کس صورت میں بسم اللہ 2 مرتبہ آئی ہے؟ سورہ نمل میں. سورہ نمل میں. احادیث کی ایک بڑی فیمس بک ہے، اس کا نام ہے صحیفہ صادقہ. احادیث کی ایک بڑی فیمس بک ہے، اس کا نام ہے صحیفہ صادقہ. صحیفہ صادقہ کے رائٹر ہیں حضرت عمر بن العاص. حضرت عمر بن العاص. قریش کے سب سے بڑے بت کا کیا نام تھا؟ قریش کے سب سے بڑے بت کا کیا نام تھا؟ قریش کے سب سے بڑے بت کا نام تھا حبل. قریش کے سب سے بڑے بت کا نام تھا حبل. اچھا، آپ کو پتا ہے وحدت الوجود کا جو کنسیپٹ تھا، وحدت الوجود کا، وہ نظریہ دیا تھا غلام محی الدین ابن العربی نے. غلام محی الدین ابن العربی نے کنسیپٹ دیا تھا وحدت الوجود کا. تو آپ کو پتا ہے وحدت الشہود کا کنسیپٹ کس نے دیا تھا؟ وحدت الشہود کا کنسیپٹ دیا تھا شیخ احمد سرہندی نے. اور شیخ احمد سرہندی کو مجدد الف ثانی بھی کہتے ہیں. قرآن پاک میں کتنی مساجد کا ذکر ہے؟ قرآن پاک میں کتنی مساجد کا ذکر ہے؟ قرآن پاک میں کتنی مساجد کا ذکر ہے؟ 4. قرآن پاک میں 4 مساجد کا ذکر ہے: مسجد قباء، مسجد الحرام، مسجد اقصی، اور ایک منافقین نے مسجد بنائی تھی، اس کا نام تھا زرار. بیت الحکمت. بیت الحکمت ایک ٹرانسلیشن ہاؤس تھا جہاں پر نا پوری دنیا کی بکس کو عربک میں ٹرانسلیٹ کیا جاتا تھا. تو آپ کو پتا ہے بیت الحکمت کا بانی کون تھا؟ بیت الحکمت was founded by ہارون الرشید. ہارون الرشید.
برِ صغیر میں قرآن پاک کا سب سے پہلے فارسی میں ترجمہ کس نے کیا؟ قرآن پاک کا برِ صغیر میں سب سے پہلے فارسی میں ترجمہ کس نے کیا؟ شاہ ولی اللہ نے۔ قرآن پاک میں کتنے انبیاء کا ذکر آیا ہے؟ قرآن پاک میں کتنے انبیاء کا ذکر آیا ہے؟ 26 26 آپ 26 پہ جو ہے وہ ٹک کیجئے گا۔ لوگ جو ہے حضرت ذوالقرنین علیہ السلام کے حوالے سے تھوڑا سا ڈاؤٹ فل ہوتے ہیں، کوشش کریں 26 کے اوپر ہی ٹک کر دیں۔ اچھا، سب کانٹیننٹ میں سلسلہ چشتیہ کے فاؤنڈر کون ہیں؟ سب کانٹیننٹ میں چشتیہ سلسلے کے بانی ہیں معین الدین چشتی۔ معین الدین چشتی۔ اچھا، نماز کے دوران اگر کوئی غلطی ہو جائے تو کون سا سجدہ کیا جاتا ہے؟ نماز کے دوران کوئی غلطی ہو جائے تو کون سا سجدہ کیا جاتا ہے؟ سجدہ سہو۔ اچھا، آپ کو پتا ہے امہات المومنین میں سب سے آخر میں وفات کنہوں نے پائی؟ امہات المومنین میں سب سے آخر میں وفات پانے والی ہیں حضرت ام سلمہ۔
حضرت ام سلمہ. حضرت ام سلمہ. حضرت ام سلمہ. حضرت ام سلمہ واقعہ کربلا کے وقت بھی زندہ تھی. اچھا، ہم نے شاہ ولی اللہ کے حوالے سے بھی 3 4 MCQs کی ہیں. کیا آپ کو پتہ ہے شاہ ولی اللہ کا اصل نام کیا تھا؟ شاہ ولی اللہ کا اصل نام کیا تھا؟ شاہ ولی اللہ کا اصل نام تھا قطب الدین. قرآن پاک میں کس واقعے کو سب سے بہترین واقعہ قرار دیا گیا ہے؟ According to Holy Quran, the best story is سورہ یوسف. قرآن پاک میں سورہ یوسف کو احسن القصص کہا گیا ہے. خلافت و ملوکیت بڑی فیمس بک ہے. کیا آپ کو پتہ ہے خلافت و ملوکیت کے لکھاری کا کیا نام ہے؟ وہ wrote the book خلافت و ملوکیت. خلافت و ملوکیت لکھی ہے مولانا مودودی نے. خلافت و ملوکیت لکھی ہے مولانا مودودی نے. حضور کے چچا حضرت ابو طالب کا اصل نام کیا تھا؟ حضور کے چچا حضرت ابو طالب کا اصل نام تھا عمران.
آپ کو امام ابو حنیفہ کا نام پتہ ہے کیا ہے؟ امام ابو حنیفہ کا نام ہے نعمان بن ثابت. امام ابو حنیفہ کا نام ہے نعمان بن ثابت. امام مالک کا نام کیا ہے؟ امام مالک کا نام ہے مالک بن انس. امام مالک کا نام ہے مالک بن انس. امام شافی کا نام ہے محمد بن ادریس. امام شافی کا نام ہے محمد بن ادریس. اور امام احمد بن حنبل. امام احمد بن حنبل کا پورا نام ہے احمد بن محمد بن حنبل. امام احمد بن محمد بن حنبل. تفہیم القرآن. تفہیم القرآن قرآن پاک کی تفسیر ہے. اور کس نے لکھی ہے یہ تفہیم القرآن؟ مولانا مودودی نے. تفہیم القرآن مولانا مودودی کی بک ہے. اور یہ تو آپ کو پتا نا کہ سیرت النبی، تو سیرت النبی لکھی ہے علامہ شبلی نعمانی اور سید سلیمان ندوی نے. سیرت النبی لکھی ہے علامہ شبلی نعمانی اور سید سلیمان ندوی نے. ختم نبوت کا ذکر قرآن کی کس صورت میں آیا ہے؟ ختم نبوت کا ذکر سورہ احزاب میں آیا ہے. سورہ احزاب میں. Who separated judiciary from executive? Who separated judiciary from executive? اسلام میں عدلیہ کو سب سے پہلے انتظامیہ سے الگ کس نے کیا؟ حضرت عمر فاروق نے. اچھا، اسلامی فائنینشیل سسٹم میں ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے، اس کا نام ہے اجارہ. آپ نے بھی یہ لفظ سنا ہے؟ لفظ اجارہ.
اجارہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اجارہ کا مطلب کیا ہے؟ اجارہ کا مطلب ہوتا ہے کسی کو کوئی چیز رینٹ پر دینا. اجارہ کا مطلب ہے ٹو گیو سم تھنگ آن رینٹ. اجارہ کا مطلب کیا ہے؟ ٹو گیو سم تھنگ آن رینٹ. ربا کا معنی کیا ہے؟ دا ٹرم ربا مینس. ربا کا معنی کیا ہے؟ ربا کا معنی ہے ٹو انکریز، ٹو گرو، ٹو ایکسیڈ. دا عربک ٹرم حق مینس. عربک ٹرم حق مینس کہ عربی زبان میں حق کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ لیگل رائٹ. حق کا مطلب ہوتا ہے لیگل رائٹس. اچھا، ہبا کا معنی کیا ہے؟ کہتے ہیں نا ہبا کر دیا. ہبا کا مطلب کیا ہے؟ دا ٹرم ہبا ریفرز ٹو گفٹ. ہبا کا معنی ہوتا ہے گفٹ. اچھا، اسی طرح ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے کفالہ. آپ نے لفظ سنا؟ اسلامک ٹرم ہے کفالہ. کفالہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ گارنٹی. کفالہ کا مطلب ہوتا ہے گارنٹی. کفالہ کا مطلب کیا ہے؟ گارنٹی. دا ٹرم عقد مینس. دا ٹرم عقد مینس. عقد ایک ٹرم ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے کانٹریکٹ. عقد کا مطلب ہوتا ہے کانٹریکٹ. دا انشورنس ان اسلام از کالڈ. دا انشورنس ان اسلام از کالڈ تکافل. انشورنس
in Islam is called تکافل. بس جی اتنے ایم سی کیوز کافی ہیں. آج میں نے کوشش کی تھی کہ آپ کو یہ سارے ماڈرن ایم سی کیوز کروا دوں جو آج کل اسلامک اسٹڈیز کے حوالے سے امپورٹنٹ ہیں. تو امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ انہی میں سے آپ کا پیپر ہو جائے گا. آئی ونس اگین ریپیٹ, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے انشاءاللہ جتنا پڑھ لیا ہے اتنا کافی ہے. میتھ کی پریکٹس کر لیں, اسلامک اسٹڈیز کے جتنے پڑھ لیے ہیں انہیں ریوائز کر لیں. اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو کوشش کریں کہ اور بھی پڑھ لیں. بے شک نیٹ سے پڑھ لیں, آن لائن پڑھ لیں, پریشان نہ ہوں. آپ کہیں سر ہمیں ایم سی کیوز پڑھتے ہیں لیکن بھول جاتے ہیں, تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. آپ بے شک بھول جائیں لیکن انکانشیسنس میں آپ کو یاد رہیں, آپ کو تھوڑا سا آئیڈیا ہو جائے گا گیس کرنے میں. کوئی ضرورت نہیں ہے پریشان ہونے کی. بے شک یہ جتنا مرضی کوشش کریں مشکل بنانے کی, لیکن مجھے امید ہے آپ نے نوا میں بھی پڑھا ہے, آپ نے کلاسز بھی لی ہیں, آپ نے خود سے بھی اسٹڈی کی ہے. مجھے آپ لوگوں پہ پورا بھروسہ ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ خود بھی اپنے اوپر بھروسہ رکھیں, آپ ایزیلی یہ ایگزام پاس کر لیں گے. ہوپ فار دی بیسٹ. میری طرف سے آپ سب لوگوں کے لیے بہت ساری دعائیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.